يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہم سب کے ماں باپ کی مغفرت فرما, اے اللہ جو دشمنان اسلام ہیں اے اللہ اس کا منہ کالا کر اسلام کا بول بالا کر, اے اللہ ہمارے ملک میں بالخصوص اور دنیا کے تمام مساجد مدارس مقابر کی حفاظت فرما, اے اللہ ان مساجد و مقابر اور مدارس کی حفاظت کو اپنے ذمہ لے لے, اے اللہ بالخصوص دینی مدارس کی پوری پوری حفاظت فرما, اے اللہ جن لوگوں نے آنکھ اٹھائی ہے ان کی آنکھ کی روشنی ختم فرما, اے اللہ ان مدارس کے خلاف جو لوگ بھی قدم اٹھائیں ان کے قدم کو مروڑ کر رکھ دے, اے اللہ جو مسلمان پریشان حال ہے اس کی پریشانی کو دور فرما, اے اللہ جو مسلمان تنگ دست ہے اس کو فراغ دست بنا, اے اللہ جو مسلمان مقدمے میں پریشان ہے اے اللہ جائز مقاصد میں ان کو پورا پوری کامیابی عطا فرما, اے اللہ حق مقدمے میں ان کو توفیق اور ڈگری عنایت فرما, اے اللہ جو لوگ کے یہاں شریک ہوئے ہیں ان کی شرکت کو قبول فرما, اے اللہ تمام مدارس بالخصوص جس مدرسوں کی برکت سے ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات سنی ہے, اے اللہ اس مدرسے کو دین دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما, اے اللہ ہمارے مدرسہ مزار علوم وقف کو دن رات ترقی عطا فرما اور تمام مدارس کو ترقی عطا فرما, دشمنان مدارس کو ناکام فرما, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اللہم انا نسألک ایمانا کاملا وعملا صالحا متقبلا, اللہم انا نسألک العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.